کرتی ہیں۔ آج آپ کو بتا رہی ہوں ایک بہت ہی آزمودہ اپٹن گھر پر بنانے کا طریقہ، جس کے استعمال سے آپ رنگ برنگی کریموں اور مہنگے ٹریٹمنٹ سے نجات پا سکتے ہیں۔ یہ اپٹن ریسیپی خاص طور پر ان لوگوں کے لیے ہے جن کی شادی قریب ہے اور وہ کم وقت میں پائیں گے اجلی اور نکھری رنگت۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو اس امیزنگ اپٹن کی تیاری میں یوز ہونے والے انگریڈینٹس کے بارے میں ڈیٹیل سے بتاؤں، آپ پلیز میرا چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکیں۔ اور آپ نے بادام کا پاؤڈر لینا ہے ایک چائے کا چمچ، مالٹے کے چھلکوں کا پاؤڈر ایک چائے کا چمچ، زعفران ایک چٹکی، جو کا آٹا ایک کھانے کا چمچ اور حسن یوسف آدھا چائے کا چمچ۔ طریقہ استعمال یہ ہے کہ یہ تمام اجزاء ملا کر اچھی طرح مکس کر کے رکھ لیں، کسی شیشے کی بوتل میں محفوظ کر لیں۔ روزانہ تھوڑا سا اپٹن لے کر اس میں بادام کا تیل صرف 2 ڈراپس ملائیں اور ارکے گلاب اتنا ملائیں کہ یہ ایک گاڑھا پیسٹ بن جائے۔ اب اس پیسٹ کو چہرے، گردن اور ہاتھوں پر مساج کرتے ہوئے لگائیں، پھر 15 منٹ تک اس کو لگا رہنے دیں۔ جب یہ ہلکا سا خشک ہو جائے تو اس کو رگڑ رگڑ کر اسکن پر سے اتار لیں اور اس کے آدھے گھنٹے بعد اسکن سادہ پانی سے دھو لیں۔ بادام زبردست قسم کا اینٹی آکسیڈنٹ ہے، یہ رنگت کو گوری کر کے اسکن کو نرم و ملائم بناتا ہے۔ صدیوں سے خوبصورتی حاصل کرنے کے لیے حسن یوسف کو استعمال کیا جاتا ہے، یہ چہرے کو دلکش اور پرکشش بناتا ہے۔ ہماری اسکن کو جن وائٹمنس کی ضرورت ہوتی ہے وہ جو کے آٹے میں بکثرت پائے جاتے ہیں۔ وہ تمام مرد و خواتین جو دائمی نکھار اور ملکوتی حسن پانا چاہتے ہیں، زعفران ان کے لیے بیسٹ ہے۔ بادام کا تیل فیٹی ایسڈ سے بھرپور انگریڈینٹ ہے، یہ اسکن کو نرم و ملائم اور چمکدار بناتا ہے۔ ارکے گلاب میں قدرتی کلینزنگ کوالٹیز پائی جاتی ہیں، یہ اسکن پر سے تمام گرد و غبار اور میل کچیل کا صفایا کرتا ہے اور اسے نکھری اور بے داغ بناتا ہے۔ مالٹے کے چھلکوں میں وائٹامن سی کافی زیادہ پایا جاتا ہے جو جلد کی رنگت نکھارنے کے لیے بیسٹ ہے۔ وہ لوگ جن کی شادی نزدیک ہے اور رنگت گوری کرنے، دلکش روپ حاصل کرنے کے لیے ان کے پاس زیادہ ٹائم نہیں ہے، تو ان کے لیے یہ اسپیشل اپٹن بیسٹ ہے۔ چہرے کی رنگت نکھارنے کے لیے یہ قدرتی گھریلو اپٹن سب کریمز کو پیچھے چھوڑ دے گا۔ اس کا شاندار رزلٹ آپ کو حیران کر دے گا۔ جلد کی صفائی اور چہرے کے نکھار کے لیے یہ امیزنگ اپٹن گھر پر خود بنائیں اور گورے ہو جائیں۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے۔ اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ